बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 17 फरवरी 2023 रोज़ जुमअतुल मुबारक 26 रजब मुताबिक 1444 हिजरी। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। आज का न्यूज़ बुलेटिन मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। वली अहद ने न्यू मुरब्बा डेवलपमेंट कंपनी का इफ्तिताह कर दिया। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने रियाद में न्यू मुरब्बा डेवलपमेंट कंपनी का ऐलान किया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक कंपनी रियाद में दुनिया का सबसे बड़ा डाउनटाउन तामीर करेगी। मंसूबे का मकसद हुकूमत को विजन 2030 के टारगेट से हम आहंग और सरमायाकारी के लिए पुरकशिश बनाना है। मंसूबे में तामीरात में आला मेयार के अलावा सब्ज़ादारों और वॉकिंग ट्रैक का अहतमाम किया जाएगा। मंसूबे में मुख्तलिफ सेहत और स्पोर्ट्स मराकज़ के अलावा समाजी मराकज़ भी होंगे। इसके अलावा टेक्नोलॉजी और डिज़ाइनिंग के मेयार की यूनिवर्सिटी होंगी, जबकि आलमी मेयार का थिएटर और तफरीह के लिए 80 से ज़्यादा मकामात होंगे। मंसूबे का महल वक़ूअ शाह सलमान और शाह खालिद के दरमियान इलाका है, जो वो मजमूई तौर पर 19 किलोमीटर जो है उसके मुरब्बा मीटर पर रकबे पर है। यहाँ कई मंजिला इमारतें तामीर होंगी, जिनमें लाखों ख़ानदानों को आबाद किया जा सकता है। मजमूई तौर पर इसमें 104 जो है वो रहायशी यूनिट होंगे, जबकि 1.4 मिलियन मुरब्बा मीटर रकबे के ऑफिस भी होंगे। मंसूबे के मजमूई रकबे में पैदल चलने वाला 15 मिनट जो है एक सिरे से दूसरे सिरे तक जो है वो पहुँच सकता है। मंसूबा रियाद एयरपोर्ट से 20 मिनट की दूरी पर होगा। हाजियों के खेमों का मियार बेहतर बनाने के लिए 8 तजवीज़। इस साल अय्याम हज के लिए मिना और अरफात में खेमा बस्ती के हवाले से तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। माहिरीन ने हुजाज के खेमों में सेहतमंदाना माहौल फराहम करने के लिए 8 तजवीज़ पेश की हैं। मक्का अखबार के मुताबिक माहिरीन ने फील्ड सर्वे में जो 8 स्टैंडर्ड्स रखे हैं वो ये हैं कि मक्का म्यूनिसिपैलिटी और जो खुदाना डेवलपमेंट कंपनी है वो रजिस्ट्री खदमात फराहम करे और मुकर्रर मनसूबों पर अमल दरामद के सिलसिले में वर्किंग इदारों से तावन करे। मिना मुज़दलिफ़ा और अरफात रवानगी से पहले हुजाज में आगी प्रोग्राम नए अंदाज से चलाया जाए। बिजली और पानी के इस्तेमाल में हद दर्जा किफ़ायतशारी के ज़वाबित की पाबंदी कराई जाए। हज मौसम शुरू होने से पहले खेमों में बिजली का लोड चेक करने का अहतमाम किया जाए। हज मौसम के आगाज़ से पहले खेमों में पानी की तकसीम और फ्राहमी के नेटवर्क को अच्छी तरह चेक किया जाए। इस बात का इत्मीनान कर लिया जाए कि मशायर में वाटर टैंक वर्क में कहीं लीकेज तो नहीं है। जद्दा में मुकामी रवायती खानों का शेफ़ मेला। पकवान सोसाइटी की जानब से जद्दा के अल-अरबाइन पार्क में हमारे जो रवायती पकवान हैं उसके उन्वान से शेफ़ मेले का इफ्तिताह कर दिया गया। अनवाओ इक़साम के खाने जो हैं वो पेश करने वाले 18 स्टॉल लगाए गए हैं। अखबार 24 के मुताबिक शेफ़ मेले का अहतमाम रवायती खानों से नई नस्ल और सियाहों को मुतारफ़ कराने, नेज़ पकवानों के कारोबार में दिलचस्पी रखने वालों को अपनी किस्मत आजमाने के लिए किया गया है। कमीशन जो है मेहमानों की ज़ियाफ़त और रिश्तेदारों और अहबाब के सामने रखे जाने वाले खानों से मुतारफ़ कराने के लिए कई प्रोग्राम नाफिज कर रहा है। उनमें से एक शेफ़ मेला भी है। अवामी खानों का मंसूबा रेस्टोरेंट के प्रोग्राम को आगे बढ़ाने में मददगार होगा। बल्दिया की छापा मुहिम, 90 ख्वांचा फरोश गिरफ्तार। मशरक़ रीजन की म्यूनसिपलिटी ने अलजुबैल के मिशनरी के मरकज़ी इलाके में वसी पैमाने पर रेडी फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की। अलवाइम वेब के मुताबिक अलशरकिया म्यूनसिपलिटी के इंस्पेक्टर्स ने 90 ख्वांचा फरोशों को गिरफ्तार किया, जबकि 145 रेडियाँ भी ज़ब्त कर लीं। तफ्तीशी ऑपरेशन में बल्दिया के एहलकारों के साथ सिक्योरिटी इदारे की टीमें भी शामिल थीं। म्यूनसिपलिटी का कहना है कि छापा मुहिम के दौरान 5 टन सब्जियाँ, फल और ग़िज़ाई अशिया ज़ब्त की गई हैं। फल और सब्जियाँ लाने वाली 20 गाड़ियाँ भी पकड़ी गई हैं। खिलाफ वर्जी करने वालों पर जुर्माने किए गए हैं। म्यूनसिपलिटी ने मुतनब्बे किया है कि सेहत आमा की कोई खिलाफ वर्जी बर्दाश्त नहीं होगी। तमाम दुकानों और ख्वांचा फरोशों पर मुसलसल नज़र रखी जा रही है। किसी भी शख्स को फुटपाथ और खुले मैदान में आर्जी दुकानें लगाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। मुकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों से अपील की जाती है कि वह शहर को बदतमाम मनाज़िर से बचाने के लिए म्यूनसिपलिटी के साथ ताउन करें और आर्जी दुकानें या रेडियाँ लगाने वालों के बारे में पहली फुर्सत में 940 पर इत्तला दें। मुलाजमत के मुआहदों की तस्दीक कीवा प्लेटफॉर्म से करवाई जाए। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने ताकीद की है कि तमाम प्राइवेट कंपनी और इदारे मुलाजमीन के एग्रीमेंट की तस्दीक कीवा प्लेटफॉर्म से कराएँ। आज वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत का कहना है कि मुलाजमत के मुआहदों के ऑनलाइन इंदराज से आजर और अचीर दोनों फ़रीक़ैन के हकूक़ को तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा। वज़ारत ने तवज्जो दिलाई कि कीवा प्लेटफॉर्म किए जाने वाले जॉब के एग्रीमेंट के इंदराज का फ़ायदा दोनों को होगा। वज़ारत का कहना है कि मुलाजमत के मुआहदों का इंदराज सऊदी और गैर मुल्की दोनों मुलाजमीन के लिए है। वज़ारत का कहना है कि कीवा प्लेटफॉर्म पर जॉब के एग्रीमेंट
ایگریمنٹ کی تصدیق کے بعد فریقین میں سے کوئی بھی فریق ثانی جو ہے اس کی رضامندی کے ساتھ جاب کے ایگریمنٹ میں کی جانے والی ترامیم بھی درج کر سکتا ہے۔ وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود نے اس بات پر خوشی کا اظہار کیا کہ پرائیویٹ کمپنیوں اور ادارے جاب کے ایگریمنٹ کی رجسٹریشن کے سلسلے میں مستعدی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ 80% تک ایگریمنٹ کی توثیق کرائی جا چکی ہے۔ ہیرا ثقافتی کالونی عمرہ زائرین کو نزول وحی کے مقام تک لے جانے والا منصوبہ۔ سعودی عرب کی حکومت نے حجاج کرام اور عمرہ زائرین کو پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہلی وحی کے نزول کے مقام یعنی غار ہیرا کی سیر کرانے کے لیے ایک نیا منصوبہ شروع کیا ہے۔ اس منصوبے کو ہیرا ثقافتی کالونی کا نام دیا گیا ہے۔ اس منصوبے کا مقصد مکہ معظمہ میں مذہبی سیاحت ہے اس کو فروغ دینا اور زائرین کو مقام ہیرا تک پہنچانے کے لیے نئی سہولتیں دینا ہے۔ اس کے ساتھ اس پروجیکٹ کا مقصد زائرین اور عمرہ زائرین کے تجربات کو مزید تقویت دینا ہے اور ساتھ ہی شہر میں مذہبی ٹورزم کی تحریک کو بحال کرنے میں اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ سرمایہ انویسٹمنٹ کمپنی کے CEO فواز المرہر نے کہا کہ زائرین اور عمرہ کرنے والوں کے اس طبقے کو ٹارگٹ کیا گیا ہے اور ثقافتی پہلو کے لحاظ سے ان کے لیے موزوں جگہیں تیار کی گئی ہیں جن میں بیٹھنے کی جگہوں کے علاوہ 3 عجائب گھر بھی شامل ہیں۔ ان کے لیے آرام کے لیے بھی جگہ تیار کی جا رہی ہے۔ مکہ مکرمہ شہر کے شاہی کمیشن کے CEO کے مشیر حسین ابو الحسن نے اس منصوبے کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا کہ نجی شعبہ ہیرا ثقافتی کالونی کی ترقی میں حصہ لے گا۔ پولٹری کے لیے سعودی عرب کی 80% ضروریات کو پورا کرنے کے لیے 4.5 بلین کے معاہدے۔ 2025 تک پرائیویٹ شعبے کی کمپنی جو ہے یہ منصوبہ پورا کرے گی۔ ایک اندازے کے مطابق سعودی عرب کی پولٹری کی ضروریات کا 80% جو ہے وہ پورا ہوگا۔ وزارت ماحولیات اور پانی کی جو ہے ان کی طرف سے منصوبے کے فریم ورک کے اندر 2030 تک اس شعبے میں سرمایہ کاری کے والیوم کو 4 بلین ریال تک پہنچ جائے گا۔ ماحولیات، پانی اور زراعت کے وزیر انجینئر عبدالرحمن الفضلی نے فوڈ ڈیولپمنٹ کمپنی کے زرعی ترقیاتی فنڈ، سعودی انویسٹمنٹ کمپنی فار ریسائکلنگ اور کے ساتھ کیے گئے 4 ایگریمنٹ پر دستخط کیے۔ یورپی کمپنی MHP ریچ کے علاوہ ویجیٹیشن کوریج ڈیولپمنٹ اور اس کے علاوہ کمبیٹنگ ڈیزرٹیفیکیشن سعودی عرب میں ماحولیات، پانی اور زراعت کے نظام کے کئی متعدد منصوبوں اور ویژن کو حاصل کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ ان معاہدوں کا مقصد کنگڈم کی پولٹری کی ضروریات کو پورا کرنا اور اس میں خود کفالت حاصل کرنا ہے۔ دبئی میں ہوٹلوں کے کمروں کی تعداد 1,46,000 سے زیادہ۔ UAE میں دبئی محکمہ اقتصادیات اور سیاحت نے کہا 2022 کے آخر تک ہوٹلوں کی تعداد 804 تک پہنچ گئی ہے جو 2021 کے آخر کے مقابلے میں 6.5% زیادہ ہے۔ اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ دبئی میں 2019 کے دسمبر کے آخر میں ہوٹلوں کی تعداد 741 تھی۔ گزشتہ 3 سالوں کے دوران دبئی میں نئے ہوٹل قائم کیے گئے ہیں۔ خروج زدہ پر گئے اہل خانہ واپس نہ آئیں تو فیملی فیس دینا ہوگی۔ سعودی محکمہ جوازات کے قانون میں خروج زدہ کی خلاف ورزی کرنے والوں کے لیے گزشتہ سال سے ترمیم کی گئی ہے۔ ایگزٹ انٹری پر جانے والوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ وقت پر واپس آئیں، نہیں تو وہ اپنے ویزے کی مدت میں توسیع کروائیں۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے دریافت کیا اقامہ کی تجدید میں 6 مہینے باقی ہیں۔ اہلیہ اور بیٹی خروج زدہ پر گئے ہوئے ہیں مگر اب انہیں واپس بلانے کا ارادہ نہیں۔ کیا ان کا فائنل ایگزٹ لگا سکتا ہوں تاکہ اپنے اقامے کی تجدید کے وقت مرافقین کی فیس کی ادائیگی سے بچ سکوں؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات نے بتایا کہ سعودی عرب میں امیگریشن قوانین کے مطابق وہ غیر ملکی جو خروج زدہ پر سعودی عرب سے باہر گئے ہوں ان کا خروج رہائی نہیں لگ سکتا۔ خروج رہائی کے لیے لازمی ہے کہ غیر ملکی خواہ وہ ملازمت کے ویزے پر ہوں یا مرافقین کے طور پر سربراہ خانہ کے زیر کفالت ہوں، ان کا خروج رہائی کے لیے ان کا سعودی عرب میں موجود ہونا ضروری ہوتا ہے۔ وہ لوگ جو ایگزٹ انٹری پر جاتے ہیں واپس نہیں آتے، اس صورت میں ان کے پاس 2 آپشن ہوتے ہیں کہ وہ اپنا اقامہ کینسل کرائیں۔ ایگزٹ انٹری پر جا کر واپس نہ آنے والوں کا اقامہ کینسل نہ کرانے پر ان پر 3 سال کی پابندی ہوتی ہے، لیکن یہ پابندی مرافقین پر عائد نہیں ہوتی۔ خروج زدہ کی خلاف ورزی کرنے والے جو ہوتے ہیں دوسرے لوگ ان 3 سال کے لیے بلیک لسٹ ہوتے ہیں، لیکن جو فیملی ویزا ڈیپینڈنٹ جو مرافقین ہوتے ہیں ان پر یہ پابندی نہیں لگتی ہے۔ مرافقین کے اقامہ کینسل کرانے کے بعد سربراہ خانہ اپنے اقامے تجدید کرا سکتے ہیں۔ مرافقین جو چھٹی گئے ہیں ان کا اقامہ کینسل کرانے کے لیے خروج رہائی نہیں لگایا جا سکتا۔ اقامہ کینسل کرانے کے لیے سربراہ خانہ کو اپنے ابشر پلیٹ فارم کے ذریعے ان کا اقامہ کینسل کرانے کے لیے انہیں خروج بالامیات کی کیٹیگری میں شامل کرانا ہوگا، جس کے بعد جوازات کے کمپیوٹر سے اقامہ رجسٹریشن کینسل ہوگی۔ اس کے بعد اقامہ کی فیس عائد نہیں ہوگی۔ بصورت دیگر جب تک اقامہ کینسل نہیں ہوگا آپ کو فیملی ٹیکس دیتے رہنا پڑے گا۔
بات کریں گے آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے آج فوری بینک دے رہا ہے 69 روپے 85 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 69 روپے 50 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 69 روپے 80 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 69 روپے 71 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 69 روپے 51 پیسے اور ٹیلی منی دے رہا ہے 69 روپے اور 97 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 72 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 21 روپے 59 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 21 روپے 60 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 21 روپے 68 پیسے، منی گرام 21 روپے 56 پیسے اور انجاز بینک 21 روپے اور 70 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، اپنا خیال رکھیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔